अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ख्वाजा आसिफ जिस तरह के स्टेटमेंट्स देते हैं और उस पर वो शर्मिंदा भी नहीं होते। इस उम्र में आकर बंदा कम से कम शर्म तो कर लेता है कि मेरी उम्र इतनी हो गई है और मैं ऐसी गैर मियारी और अखलाक से गिरी हुई गुफ्तगू करता हूँ। वैसे शर्मिंदा तो इन्हें तब होना चाहिए था जब ये उस्मान डार से इलेक्शन हारे और जनरल बाजवा से कहकर इन्होंने सीट ले ली थी। शर्मिंदा तो इन्हें तब होना चाहिए था जब ये उस्मान डार की वालदा से भी हार गए बगैर इंतखाबी निशान के, और उनकी हार अनाउंस भी हो गई थी, लेकिन फिर इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट से जाली फॉर्म 47 ले लिए। अब भी शर्मिंदा नहीं हो रहे। एक दिन पहले तक ख्वाजा साहब जिन मुज़ाकरात को गद्दारी कह रहे थे, मुल्क दुश्मनी करार दे रहे थे, अभी वही मुज़ाकरात करने के बाद वो जश्न मना रहे हैं कि हमारा तो काम हो गया, हमें बड़ी कामयाबी मिल गई। यही बात इमरान खान इनको 2 साल से समझा रहा था। ये इनकी खोपड़ी में बात देर से घुसती है। इमरान खान समझा रहा था कि पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता सारे फ्रंट खोलने का, लिहाजा आप बातचीत करो और दहशतगर्दी के मामले को हल करो। अभी भी मौका है। इमरान खान ने जो बाकी बातें समझाई हुई हैं दहशतगर्दी से निपटने के लिए, उस पॉलिसी पर आप चलें। ताकत का इस्तेमाल कम करें, दिमाग का इस्तेमाल ज्यादा करें, सियासी लोगों को आगे लेकर आए, कबायली जिरगे से बात करें, ये मामला हल की तरफ जाएगा। वैसे नहीं होगा। देखें, पाकिस्तान डोनाल्ड ट्रंप को तश्तरी में सजाकर अफगानिस्तान के साथ एक जंग पेश कर रहा था कि हुक्म कीजिए मेरे आका, क्या करना है। तो ट्रंप ने फैसला करना था जो भी करना था, लेकिन हुआ क्या है? हुआ यह कि डोनाल्ड ट्रंप ने इस पर कोई तवज्जो नहीं दी। उसकी वजह यह है कि अमेरिका में ट्रंप के साथ जो हो रहा है वो कुछ कम नहीं है। वहां पे तारीखी नौयत के बड़े बड़े एहतजाज हो रहे हैं। इतने बड़े एहतजाज पहले अमरीकी सुदूर के खिलाफ हमने नहीं देखे। नो किंग्स मूवमेंट वहां पर चल रही है। कहा जा रहा है कि 70 लाख से जायद लोग सड़कों पर आए हैं। बड़ी तादाद में लोग बाहर निकलकर उन्होंने झंडे गाड़े हैं एहतजाज के। मैं हैरान होता हूं कि वहां पे ना कंटेनर लगते हैं, ना गिरफ्तारियां होती हैं, ना चादर चार दीवारी का तकद्दुस पमाल किया जाता है, ना बंदों को उठाया जाता है उनके घरों से, ना खवातीन को सड़कों पर घसीटा जाता है वहां पे, ना गोलियां चलाई जाती हैं। हालांकि अमेरिका के पास तो बेहतरीन हथियार हैं, उनकी फोर्स तो बहुत ताकतवर है पाकिस्तानी फोर्स की निस्बत। आपने देखा कि वहां पर जब हमारे आर्मी चीफ जाते हैं तो कितना मुहज़्ज़ब और मुअद्दबाना अंदाज में खड़े होते हैं। जो यहाँ के सबसे ताकतवर शख्स हैं, यहाँ पर ललकारते फिरते हैं, बहुत ताकतवर हैं अमेरिकन, लेकिन उन्होंने यूज ऑफ फोर्स अपने लोगों पर नहीं किया। ये अकदार होती हैं मुल्कों की, उन्हें पता है कि अपने लोगों को नहीं मारते। लेकिन आप देखें पाकिस्तान में हमारी इस्टेब्लिशमेंट ऐसी पॉलिसियां बनाती है जिसमें वो अपने लोगों को मारते हैं। अब जब ट्रंप ने इस पर तवज्जो नहीं दी तो पाकिस्तान को एक और बात का खतरा पैदा हुआ। पाकिस्तान के पास कुछ इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी हैं कि भारत बहुत जल्द अगले 1 या 2 महीने में कोई ना कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके दोबारा पाकिस्तान के साथ ऑपरेशन सिंदूर जैसी सूरत हाल पैदा कर सकता है। ऐसे में अफगानिस्तान के साथ एक पंगे में लगातार रहना और फिर भारत जैसे खतरे का सामना करना, ये दोनों चीजें अगर एक साथ होती हैं तो पाकिस्तान के लिए बड़ी प्रॉब्लम हो सकती थी। लिहाजा पाकिस्तान ने फौरन कोशिश की, कतर को बीच में डाला और फिर एक सीज फायर का मायदा हो गया। अब सीज फायर मायदे के होते हुए भी बड़ी तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। इफ्तिखार फिरदौस बड़े तजर्बाकार सहाफ़ी हैं, उन्होंने इसकी निशानदेही की। कुछ दीगर जर्नलिस्ट ने भी निशानदेही की कि कतर ने पहले जो एलामिया जारी किया पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुज़ाकरात का, उस एलामिया में लफ्ज बॉर्डर इस्तेमाल किया गया था, सरहद का लफ्ज इस्तेमाल किया गया था पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में। लेकिन फिर तालिबान के कहने पे ये लफ्ज खत्म किया गया, क्योंकि अफगानियों का यह मानना है, चाहे वो तालिबान हो या ना हो, कि ये डेवरेंट लाइन है, ये कोई मुस्तकिल सरहद नहीं है, हमें इसके आर पार जाने का पूरा हक है, दोनों तरफ हमारे लोग रहते हैं। तो वो इसको बॉर्डर तस्लीम नहीं करते और उनके कहने पर कतर ने लफ्ज बॉर्डर खत्म कर दिया। और बड़ी हैरत की बात है कि पाकिस्तान ने इस पर कोई एतराज नहीं किया, खामोशी इख्तियार की है। देखें, कतर कुछ करे, यूएई कुछ करे, सऊदी अरब कुछ करे या डोनाल्ड ट्रंप कुछ करे, इवन अब इसराइल भी कुछ करे, तो पाकिस्तानी हुक्मरान बोलते नहीं हैं, ये खामोश रहते हैं, क्योंकि हमारे एस्टैब्लिशमेंट और हुक्मरानों के इनके साथ देरीना और बड़े अच्छे मरासम हैं। ये कारोबार भी यहीं पे जाकर करते हैं। दूसरी जानिब मई में जो एक लड़ाई हुई थी पाकिस्तान और इंडिया, जिसमें इंडिया के तैयारे गिरे थे, मियां नवाज शरीफ को अब वो बात पता चल गई है। नवाज शरीफ ने अब स्टेटमेंट जारी किया है 9 मई वाले इंसिडेंट पर। नवाज शरीफ का स्टेटमेंट है कि पाकिस्तान हमारी रेड लाइन है, पाकिस्तान की तरफ किसी को मैली आंख से नहीं देखने देंगे। क्या बात है नवाज शरीफ की। अब आपको मालूम होगा कि लड़ाई हो रही है,
لڑائی کے بعد جو مکہ یاد آئے وہ اپنے منہ پہ مارنا چاہیے. آپ وہی ہیں نا جنہوں نے مودی کو اپنے گھر شادی پہ بلا لیا بغیر ویزے کے. آپ وہی ہیں نا جن کی دلچسپی کشمیری قیادت سے ملنے سے زیادہ بھارتی کاروباری حضرات سے ملنے میں رہتی ہے. آپ وہی ہیں نا جو آموں اور ساڑیوں کے تحفے بھجواتے رہے ہیں آپ کو, اور وہ آپ کو الزامات بھجواتے رہے ہیں. حملہ تو ہمارے اوپر مودی نے کیا آپریشن سندور اور اناؤنس کر کے کیا, اس وقت تو آپ بولے نہیں, ایک لفظ نہیں بولے, اور جب لڑائی ختم ہو گئی لوگ بھول گئے تو نواز شریف کا سٹیٹمنٹ آ گیا کہ میلی آنکھ سے نہیں دیکھنے دیں گے. نواز شریف کو لگتا ہے کہ ان کا ٹویٹر سلو ہے یا میاں صاحب کا اپنا ہی کوئی سسٹم سلو ہے کہ میاں صاحب کو مہینے لگ جاتے ہیں بات کو سمجھنے کے لیے. پھر ناظرین کرام, اسٹیبلشمنٹ کو بڑی مصیبت پڑی ہوئی ہے. سہیل آفریدی ان کے ہاتھ نہیں آ رہا. یہ جو جرگہ بلانے والی ایکٹیویٹی انہوں نے کی ہے کہ ایک بڑا جرگہ بلائیں گے قبائلی علاقوں کا, سرداروں کا, مائدین کا, یہ ایک بہت بڑی ایکٹیویٹی ہونے جا رہی ہے. اس سے پہلے جب یہ ایکٹیویٹی ہو رہی تھی تو اسٹیبلشمنٹ کو اتنا پرابلم ہو گیا تھا گنڈا پور کے دور میں کہ انہوں نے بہت پریشر بنا لیا تھا. گنڈا پور کے ساتھ تواتر کے ساتھ ملاقاتیں کی گئیں, پھر ہم نے دیکھا وہاں پہ ایک پولیس کا آپریشن بھی ہوا تھا جس میں پیراملٹری بھی موجود تھی, اور پھر وہاں پہ کچھ لوگ جاں بحق بھی ہو گئے, بڑا رولا پڑا تھا. بعد میں فائر فائٹنگ کے لیے جو ہے گنڈا پور کو بھیجا گیا, لیکن پوری کوشش کی گئی کہ ایک تو جرگہ کامیاب نہ ہو, اور اگر ہو جائے تو اس کے مطالبات دب جائیں مختلف خبروں کے اندر. اب دوبارہ جو جرگہ بلایا جا رہا ہے اور بڑا جرگہ بلایا جا رہا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کی کھلبلی مچی ہوئی ہے, پریشان ہے کہ یہ جرگہ رپورٹ ہوگا پورے پاکستان میں, سوشل میڈیا پہ رولا پڑے گا, اور خیبر پختونخوا حکومت اس کو خود کر رہی ہے تو وہ سسٹم سے بھی اس کو سپورٹ لے کر دیں گے. پھر ناظرین کرام, عمران خان کی بہن نورین خانم کے بقول عمران خان نے خود کہا ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ یہ مجھے کبھی نہیں چھوڑیں گے کیونکہ یہ مجھ سے ڈرتے ہیں. انہیں پتہ ہے عمران خان کی حکومت آ جائے گی یا یہ حکومت گرا دے گا واپس آ کے باہر, اور یہ بات سچ ہے. یعنی اگر عمران خان کو قانون کے مطابق چھوڑا جاتا ہے تو پچھلے سال جو وکلاء نے ہمیں کیلکولیشن بتائی تھی, جو عمران خان کے وکلاء تھے یا جو نیوٹرل وکلاء تھے جو کیس نہیں بھی لڑ رہے تھے, وہ بھی کہتے تھے کہ 2024 میں اگست میں کچھ لوگ کہتے تھے, کچھ نومبر کا کہتے تھے کہ عمران خان کو باہر آ جانا چاہیے کیونکہ قانونی طور پر ان کو جیل میں رکھنے کا جواز ختم ہو گیا. لیکن کیونکہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت یہ سمجھتی ہے کہ خان ان کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے, اس کی مقبولیت اتنی زیادہ ہے کہ جس دن وہ جیل سے باہر نکلے گا پاکستان کے اندر اسی کا سکہ چلے گا, وہ نکلے گا اور چیزوں کو کنٹرول کر لے گا, پھر لوگ اس سے اشارہ مانگیں گے کرنا کیا ہے. تو اس صورتحال میں یہ رسک نہیں لے سکتے, یہ عمران خان کو کبھی چھوڑیں گے نہیں. یہ عمران خان خود بھی جانتے ہیں, عمران خان کو چھڑوانا پڑے گا, یہ کبھی نہیں چھوڑیں گے, اور چھڑوانے کے لیے پاکستانی عوام کو رول پلے کرنا پڑے گا. ورنہ اگر کسی کو لگتا ہے کہ یہ عمران خان کو ویسے ہی چھوڑ دیں گے تو جب تک یہ مکمل تباہی نہیں پھیریں گے تب تک یہ نہیں چھوڑیں گے. پھر ناظرین کرام, فضل الرحمان نے جیسے ہی احتجاج کا موڈ بنایا ویسے ہی محسن نقوی پھولوں کا تحفہ دے کر پہنچ گئے. فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی. اب میں امید کرتا ہوں کہ فضل الرحمان کی طبیعت بحال ہو چکی ہوگی, کیونکہ فضل الرحمان کے بارے میں ایک بات بڑی کلیئر ہے اور میں نے بہت پہلے کہی تھی, اور مجھے فخر ہے کہ وہ بات آج تک فضل الرحمان نے غلط ثابت نہیں کی کہ فضل الرحمان خود سٹیٹس کو ہیں. فضل الرحمان کبھی سٹیٹس کو, اشرافیہ, اسٹیبلشمنٹ یا مافیاز کے خلاف نہیں جائیں گے. وہ ہمیشہ ان کی سہولت کاری کریں گے, اور انہوں نے اپنے پورے سیاسی کیریئر کے اندر یہ بات بار بار ثابت کی ہے. ناظرین کرام, تحریک لبیک اب ایک اور پارٹی بن گئی ہے جس کی خواتین کو اٹھا لیا گیا, گرفتار کر لیا گیا. پی ٹی آئی ایک ایسی پارٹی ہے جس پر بڑے پیمانے پر خواتین کی گرفتاریاں ہوئیں, انہیں گرفتار کیا گیا, اغوا کیا گیا, ہراساں کیا گیا, چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. اب اسی لسٹ کے اندر تحریک لبیک آ گئی ہے. تحریک لبیک کے بارے میں بتاتا چلوں کہ ان کی خواتین کبھی احتجاج کرنے نہیں آتی. میں نے نہیں دیکھا ان کی خواتین آئیں احتجاج کریں, توڑ پھوڑ کریں یا مار کٹائی کریں. ان کے زیادہ تر نوجوان ہی احتجاج کرتے ہوئے دیکھے گئے ہیں. اب تحریک لبیک کی خواتین کو بھی گرفتار کیا گیا ہے پولیس کی جانب سے, شیخو پورہ, شرک پورہ وغیرہ سے. اب ان پر مقدمات درج کر کے انہیں عدالتوں میں پیش کریں گے. تو اندازہ کریں آپ, یہ اس وقت پاکستان میں صورتحال ہے. پھر ایک عجیب و غریب خبر میں بتاتا چلوں, حکومت نے ایک ادارہ بنایا تھا مخالفین کو تننے کے لیے, NCCIA. اب اس ادارے کے 8 افسران ابھی تک اٹھا لیے گئے ہیں. مختلف میڈیا نے اس کو رپورٹ کیا ہے, علی حمزہ, ماجد نظامی وغیرہ نے بھی اسے رپورٹ کیا ہے کہ دوسروں کو اٹھانے والے اپنے پیٹی بھائی بھی غائب کرنا شروع ہو گئے. لاہور, اسلام آباد اور گجرانوالہ سے NCCI کے کئی افسران کو ایک ایک کر کے اٹھایا گیا. لاہور سے پتہ چلتا ہے کہ 6 اٹھائے گئے, ایک گجرانوالہ سے اور ایک اسلام آباد سے اٹھایا گیا. اب یہ اتنے اپنے ہی بندے اٹھا رہے ہیں.
پاکستان میں ایک سلسلہ چل پڑا ہے سب سے آسان کہ بندے اغوا کرو، لے جاؤ، غائب کرو، مارو کٹو ذلیل کرو۔ کمشنر لیاقت چٹا راولپنڈی والا، اس کے ساتھ کیا کیا گیا وہ آپ سب جانتے ہیں۔ یہ صورتحال ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔